फर्स्ट डॉक्टर लियास यूसुफ, मेरी तरफ से तमाम चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट के खुदाओं की तरफ से आप सबों को क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। आइए हम सब खड़े हो जाएं। देखिए कलाम मुक़द्दस में ऐते जदीद में लूका की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 8वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। लूका की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 8वीं आयत में मरकूम है। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गला की निगहबानी कर रहे थे और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनकी चौखट चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चन्नी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की गिरोह खुदा की हम करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुना। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा, क्या बैतलहम तक चले और ये बात जो हुई है और जिसकी खुदावंद ने हमको खबर दी है देखें। बस उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चा को चन्नी में पड़ा पाया और उन्हें देखकर वो बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की। और सब सुनने वालों ने इन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कही ताज्जुब किया, मगर मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रखकर गौर करती रही। और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब कुछ सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद और हम्द करते हुए लौट गए। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। तशरीफ रखिए। आइए अपनी आंखों को बंद करें और अपनी सर को झुकाएं। खुदावंद आसमान के खुदा, मैं तेरे शुक्रगुजार हूँ, तेरी तारीफ और तेरी सताइश करता हूँ इसलिए कि तू अजीम है। आए खुदावंद कादिर खुदा, आज इस वक्त के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्श दिया, मैं तेरे शुक्रगुजार हूँ कि तू खुदावंद खुदा ऐसे खुशी के दिन, खुशी के मौके फराहम करता है। आए खुदावंद ताकि हम उन लम्हात को तेरी हुजूरी में रहकर गुजारें। कुल कायनात के मालिक, तेरे शुक्रगुजार हूँ
क्योंकि तेरी ही बदौलत ये दिन इंसान देख पाता है। आए खुदावन लश्करों के खुदा, वक्त है कि तू बात करे। ये कलाम तेरे लोगों के लिए मौजू साबित हो, मौसर साबित हो। मुझे चुन, आसमानी तहरीक, आसमानी थीम, गाइडेंस बख्श, यीशु नाम में आमीन। आइए देखें कलाम मुकद्दस में लूका की इंजील, उसका दूसरा बाब और उसकी 10वीं आयत। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद। मेरा मजमून है यीशु मसीह की पैदाइश बड़ी खुशी की बशारत है। मेरा मजमून है यीशु मसीह की पैदाइश बड़ी खुशी की बशारत है। कलाम मुकद्दस में हमें यह मिलता है, दुनिया में और मौरखीन, तारीखदान बेशुमार ऐसे वाकयात, बेशुमार ऐसे लम्हात को तहरीर करते हुए नजर आते हैं। बहुत बड़ा इनकलाबी मंजर मौरखीन लिखते हैं, बहुत एक बड़ी ही खुशी की खबर हमें मिलती है। बाकी बेशुमार खुशियां, बाकी बेशुमार ऐसे खुशी के लम्हात मौरखीन अपने कलम दान को इस्तेमाल करते हुए तहरीर करते हैं, लेकिन दुनिया में सबसे बड़ी खुशी की खबर कुल आलम के लिए, कुल उम्मत के लिए, कुल रोए जमीन में बसने वाले हर एक एक फर्द के लिए ये खुशी की बशारत है, खुशी की खबर है, खुशी का ऐलान है। और बाइबल ये बयान करती है। आए गौर करें कलाम मुकद्दस में, लूका की इंजील, उसका दूसरा बाब और उसकी 10वीं आयत। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। कायनात में एक बड़ी खुशी की बशारत वो यीशु मसीह है। हर एक शख्स के लिए, हर एक खास व आम के लिए मसीह का इस दुनिया में आना, मसीह का इस दुनिया में तजस्सुम इख्तियार करना एक बहुत बड़ी बशारत है। और कौन सी? खुशी की बशारत है। और मेरा मजमून है यीशु मसीह की पैदाइश बड़ी खुशी की बशारत है। कलाम मुकद्दस में अगर पढ़े तो बाइबल ये बयान करती है, दाऊद, आए गौर करें जरा 11वीं आयत, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद। अब दाऊद का शहर पर अगर गौर करें तो दाऊद का शहर बैतलहम। आए जरा कलाम मुकद्दस में ज़बूर 132वां और उसकी 5वीं और 6वीं आयत को मैं पढ़ूंगा। 132वां ज़बूर और उसकी 5वीं आयत में यूं मरकूम है,
ये लिखा है 132वां ज़बूर और उसकी 5वीं आयत, जब तक खुदावंद के लिए कोई जगह और याकूब के कादिर के लिए मस्कन ना हो। देखो, हमने इसकी खबर अफराता में सुनी, हमें ये जंगल के मैदान में मिली। अब बैतलहम में अगर इसका पस मंजर गौर करें तो बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि इन्हें बड़ी खुशी की खबर कैसे मिली। बाइबल ये बयान करती कि चरवाहे रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे। अब गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, गल्ला के लिए ये जरूरी है कि रेगिस्तानी इलाका ना हो। गला वहां चराया जाता है जहां रेगिस्तान ना हो, बल्कि वहां उस जगह का इंतखाब किया जाता है, उस जगह का चुनाव किया जाता है जहां भेड़े हरी चरागाहों में चरे, जहां भेड़े हरी हरी चरागाहों में चर सके। और ज़बूर 23 में हमें मिलता है, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी, वो मुझे। अब चरवाहों का इंतखाब हमेशा ऐसी जगह का होता जहां पर उनकी भेड़ें चर सके, उन्हें उनकी खुराक बहुतायत से मयस्सर हो सके। और कलाम मुकद्दस में हमें मिलता है, आइए जरा गौर करें, ज़बूर 132वां और उसकी 5वीं आयत, जब तक खुदावंद के लिए कोई जगह और याकूब के कादिर के लिए मस्कन ना हो। देखो, हमने इसकी खबर अफराता में सुनी, हमें ये जंगल के मैदान में मिली। अब बाइबल ये बयान करती है, बैतलहम में हरी चरागाह थी और अफराता में ये खबर सुनाई दी गई। और अफराता के मैदानी इलाका जहां पर भेड़ें होती और मुमकिन तौर पर चरवाहों ने उसी जगह का इंतखाब भी किया। और बाइबल ये बयान करती है, लूका की इंजील उसके 2 बाब 8वीं आयत को पढ़े तो चरवाहे रात को मैदान में रहकर, अब यहां पर इस आयत से कंपेयर करें लूका 2 बाब उसकी 8वीं आयत और ज़बूर 132वां और उसकी 6ठी आयत, तो बाइबल ये बयान करती कि वो उस जंगल के मैदान में उन्होंने इस खबर को सुना। तो इससे हमें यूं साबित होता है कि वो खबर मैदान में उन चरवाहों को मिली। और अगर पैदाइश को अगर गौर करें तो बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है, इस मैदान की डिटेल हमें और कुछ गहरे तौर पर हमें मिल पाती है। पैदाइश की किताब उसका 35वां बाब उसकी 21वीं आयत, पैदाइश की किताब उसका 35वां बाब और उसकी 21वीं आयत, यूं लिखा है, पैदाइश 35 बाब और उसकी 21वीं आयत, यूं हुक्म है, और इस्राएल आगे बढ़ा और रद के बुर्ज की परली तरफ अपना डेरा लगाया। अब इस्राएल आगे बढ़ा यानी याकूब आगे बढ़ा और रद के बुर्ज की परली तरफ अपना डेरा लगाया। अब ये वो जगह थी जिसका तज़किरा हमें मिलता है अफरात यानी बैतलहम के रास्ता में, जहां पर राखल दफन हुई और वहां भेड़ों के लिए बुर्ज था जिसे इंग्लिश में टावर ऑफ एडार और इसी तरह टावर ऑफ फ्लॉक यानी भेड़ों का बुर्ज और टावर ऑफ एडार कहा जाता था। अब इस जगह पर, और अगर गौर करें पुराने नामे से हमें तज़किरा मिलता है कि ये जगह बहुत एक अहमियत की हामिल थी, जहां पर इन चरवाहों को ये खबर मिली
اور نہ صرف راکل اور یہ ٹاور آف فلاک تھا، یعنی بھیڑوں کا برج قائم تھا، بلکہ بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے، آئیں ذرا غور کریں، پہلا سیموئیل اور اس کا 17واں باب اور اس کی 15ویں آیت۔ پہلا سیموئیل اس کا 17واں باب اور اس کی 15ویں آیت، یوں لکھا ہے، پہلا سیموئیل اس کا 17واں باب اور اس کی 15ویں آیت۔ اور داؤد بیت لحم میں اپنے باپ کی بھیڑ بکریاں چرانے کو ساؤل کے پاس سے آیا جایا کرتا تھا۔ اب یہاں پر اسی ٹھیک جگہ پر، یعنی افراد اور ٹاور آف فلاک پر بھیڑیں عام طور پر چرا کرتی، اور بھیڑوں کے لیے ایک بہت موزوں اور مؤثر جگہ تھی جہاں پر ہری چراگاہیں تھی۔ اور عام طور پر میں نے ابھی آپ کو آغاز میں بیان کیا، جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ چرواہے اس جگہ کا انتخاب کرتے جہاں پر ان کی بھیڑوں کے لیے خوراک انہیں میسر اور بہتات سے ہو سکے۔ داؤد بھی اپنی باپ کی بھیڑوں کو ٹھیک اسی جگہ پر چرایا کرتا تھا، اور یہ جگہ بیت لحم عام طور پر اسے روٹی کا شہر بھی کہا جاتا ہے، نہ صرف لوگوں کے لیے بلکہ بھیڑ بکریوں کے لیے بھی ایک یہ موزوں جگہ تھی جہاں پر ہری چراگاہیں تھی، اور یہ ہر ایک اعتبار سے مؤثر اور موزوں تھی۔ لہٰذا بائبل یہ بیان کرتی ہے، آئیے ذرا واپس آئے میرے ساتھ لوکا کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت۔ لوکا کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت میں یہ مرقوم ہے، لکھا ہے، اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے۔ اب یہ چرواہے بیت لحم میں اس جگہ پر اپنی بھیڑوں کی نگہبانی بھی کر رہے ہیں، اور یہاں سے ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ رات کا وقت ہے تو وہ فرض شناس ہے، اور فرض شناس ہونے کے ساتھ ساتھ وہ جان فشانی سے اپنی بھیڑوں کی گلہ بانی کر رہے ہیں۔ سردی کے لمحات اور دن میں بھی میدان میں ہے، اور عام طور پر یہ دیکھا جائے تو جتنے میدانی علاقے ہیں وہاں پر ہوا کا تناسب کافی زیادہ ہوتا ہے، اور جہاں بالکل خالی میدان ہے وہاں پر ہوا اور تیز ہوائیں کافی زیادہ چلتی ہیں اور ٹھنڈک زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ تو بھی وہ اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے ہیں، اور ہمیں یہ واضح ہوتا ہے، آئیے غور کریں 9ویں آیت۔ اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا، اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا، اور وہ نہایت ڈر گئے۔ اب خاص بات، خداوند کا فرشتہ، جہاں پر خداوند کا فرشتہ ہے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ خداوند کا فرشتہ یقیناً اور یقین غالباً جبرائیل فرشتہ، کیونکہ یہ ایسا فرشتہ تھا جو خبر رساں تھا، اور خبر اور بشارت اور دیگر معاملات اور ہر ایک پہلو میں جو خدا کی طرف سے ڈائریکٹلی طور پر کسی کے لیے پیغام جاری ہوتا تو وہ جبرائیل فرشتہ کے ذریعہ سے ہی پہنچایا جاتا۔ تو ممکنہ طور پر
वो जिब्राइल फरिश्ता ही हो और जो कुमारी मरियम के पास, मुकद्दसा मरियम के पास भी भेजा गया खुशखबरी देने के लिए। अब ये खुशखबरी मुकद्दसा मरियम के पास नहीं, बल्कि अब और जाविये से खुशखबरी को फैलाना, और वो उनको जो चरवाहे हैं, वो उनको जो फर्ज शनास है, वो उनको जो अपने काम से खासा लगाव रखते हैं, जो ना सर्दी की परवाह करते हैं, जो ना किसी और बात की परवाह करते हैं, लेकिन फर्ज शनास जरूर है, लेकिन अपने काम के साथ इनकी अकीदत और मोहब्बत जरूर है। बाइबल ये बयान करती है इन्हें भी खुशखबरी की जरूरत है। और वाज़ेह रहे कि मैं चरवाहों पर अब जरा थोड़ी आपकी तवज्जो मबजूल करवाऊं। चरवाहे, इनका ज्यादातर जो काम होता शहर से बाहर, खेतों और ऐसी जगहों पर जहां आम तौर पर लोगों का आना जाना कम हो। लेकिन इस खबर को, जो बड़ी खुशी की खबर है, इस खबर को जो बड़ी बशारत है हर एक इंसान के लिए, वो ये कि वो भी इस खबर में शामिल हो, वो भी इस खुशखबरी के धारा में मुंसलिक हो। और बाइबल ये बयान करती है, आज जरा गौर करें 9वीं आयत, और खुदाम का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदाम का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। अब वो नहायत डर गए। खुशखबरी जब इन तक पहुंची, खुशी की बशारत देने के लिए हमें ये मिलता है कि खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका है। इंसान गुनाह के इर्तिकाब से, खुदा के जलाल से महरूम था। बाइबल ये बयान करती है सबने गुनाह किया, सब खुदा के जलाल से, और महरूमी का सबब ही गुनाह, और गुनाह के सबब से, गुनाह की बदौलत, गुनाह की फितरत को अपने अंदर कायम करने की वजह से खुदा का जलाल इंसान के चौगिर्द चमकने से बाज रहता। खुदा का जलाल इंसान के चौगिर्द चमकने से किनारा कश होता, रुबोश होता, और गोया खुदा इज्तनाब करता। उसका सबब इसलिए कि इर्तिकाब गुनाह एक मेजर सबब था, एक बुनियादी सबब था, जिसके बदौलत, जिसके बायस हमें ये मिलता है कि खुदा का जलाल ना चमकता आम इंसान पर, आम शख्स पर। लेकिन बाइबल ये बयान करती है, आए जरा देखें 9वीं आयत, और खुदाम का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदाम का जलाल उनके चौगिर्द चमका। अब खुदा का जलाल जब उनके चौगिर्द चमका तो ये याद रहे कि मसीह की पैदाइश से इंसान के गिर्द भी जलाल चमका। मसीह के तजस्सुम इख्तियार करने से इंसान वो हर एक खासो आम पर खुदा का जलाल चमका।
میرے عزیزوں، اس سے اگر کسی پر خدا کا جلال چمکتا تو یہ تصور کیا جاتا کہ خدا کی طرف سے اس کی موت کا حکم جاری ہو چکا، اور یا دوسرے نقطہ نظر یہ ہوتا اور نظریہ یہ ہوتا کہ اگر خدا کا جلال کسی پر چمکا تو اس ڈر اور خوف سے مر جاتا، کیونکہ گناہ کا فانی بدن خدا کے جلال کو برداشت نہ کر پاتا۔ لیکن یہاں پر منظر اور منظر کی بالکل ایک نوعیت ہی تبدیل نظر آتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نہ تو اعلیٰ مرتبے اور طبقے سے ان کا تعلق، یہ وہ لوگ ہیں جو شہری، جو عام شہری بھی ہیں، ان کی نظر میں بھی ہیچ اور نیچ کہلاتے ہیں، جنہیں عام شہری بھی، چونکہ آج بھی ایسے ہی ہوتا ہے، آپ کسی پوش ایریا میں رہ رہے ہو نا، تو آپ کے گھر کے آگے بھیڑ بکریاں باندھی جائیں تو ان کی سمیل آتی ہے، اور شاید بیٹھنا یا کھڑے ہونا بڑا مشکل اور محال ہوا ہوتا ہے۔ تو عام جو شہری سیولائزڈ ہے وہ اسے پسند ہی نہیں کرتا، لیکن ان کا طبقہ کچھ ایسا ہے کہ شہر سے باہر میدان میں، اور ان کا تعلق انسانوں سے نہیں بلکہ بھیڑ اور بکریوں سے، ان کا تعلق انسانوں سے انسانوں تک نہیں بلکہ ان کا تعلق جانوروں سے ہے، جانوروں سے جانوروں تک محدود ہو کر رہ گئے۔ لیکن بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ مسیح کی پیدائش کی بڑی خوشی کی خبر ان تک بھی پہنچے جن کا تعلق انسانوں سے انسانوں تک نہیں ہو، نہ ہو۔ خوشی کی بشارت ان کے لیے بھی ہے جن کا تعلق انسانوں سے انسانوں تک نہیں بلکہ ان کا تعلق ہی کسی اور سے کسی اور تک ہے۔ مسیح کی خوشی کی پیدائش کی خوشی کی بشارت ان کے لیے بھی ہے، اور بائبل یہ بیان کرتی ہے۔ آئیے دیکھیں ذرا 10ویں آیت، یہ لکھا ہے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی۔ اب مسیح کی پیدائش سے خوف دور ہو گیا، وہ خوف جو انسان میں پایا جاتا تھا، وہ ڈر جو انسان اسی ڈر کا مرتکب ہو کر اپنی زندگیوں کو گزارتا تھا، مسیح کے پیدا ہونے سے اس ڈر کا کلی طور پر خاتمہ ہو۔ مسیح کے اس دنیا میں آنے سے دہشت اور خوف کا خاتمہ ہو، اور بائبل ہی بیان کرتی ہے۔ آئیں ذرا غور کریں کلام مقدس میں 10ویں آیت، مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، مت ڈرو۔ اس کی وجہ مسیح کی پیدائش ڈر اور خوف کا خاتمے کا باعث اور سبب ہے، کیونکہ جہاں ڈر ہے وہاں خوشی نہیں، جہاں ڈر ہے وہاں پھر خوشی کی امنگیں ابھرتی ہوئی نظر نہیں آتی، خوشی کے جذبات نظر نہیں آتے، کیونکہ وہاں ڈر
इंसानी ज़हन और अफकार पर मुरतब होकर कंट्रोल करता है, लेकिन जहां पर मसीह की पैदाइश है वहां फिर डर का खात्मा। ठीक उसी तरह जिस तरह फरिश्ते ने उन्हें पैगाम दिया कि डरो मत, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं। आज इंसान खुशी की बिशारत, बल्कि बड़ी खुशी की बिशारत को सुनकर भी खाइफ होता। लेकिन बाइबल ये बयान करती है कि मसीह के पैदा होने से खुशी नहीं, वहां ये भी लफ्ज रकम तराज किया जा सकता था। फरिश्ता ये भी कह सकता था कि डरो मत, मैं तुम्हें खुशी की बिशारत देता हूं। लफ्ज जहां बड़ी आया है तो इसका मतलब इसकी मियाद ही कुछ नहीं, इसकी मियाद बहुत वसी एतबार से। बाइबल ये बयान करती, आए गौर करें दूसरा हिस्सा, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी। मसीह के पैदा होने से खुशी नहीं बल्कि बड़ी खुशी है। और इसीलिए तो हम आमतौर पर पंजाबी में एक वर्ड कहते हैं, अब तो बहुत शाऊर आ चुका, पहले जब भी ये त्यौहार आता तो कहते थे क्या आ रहा है, वड्डा दिन आ गया। उसे वड्डा दिन क्यों कहा जाता था? और कहते हैं उसकी वजह यह है क्योंकि ये बड़ी खुशी की बशारत है, तो उसके लिए वर्ड भी, लफ्ज भी छोटा नहीं बल्कि बड़ा। और हम उर्दू में उसे कहते हैं बड़ा दिन। अब बड़ा दिन क्यों है? इसलिए कि कुल निजाम को चलाने वाला निजाम में मुजस्सम हो गया। क्या ही उम्दा बात है। निजाम को तख्लीक करने वाला, इस सारी नेचर को क्रिएट करने वाला, इस नेचर में इनकारनेट हो गया, यानी मुजस्सम हो गया। तो इस एतबार से ये बड़ी खुशी की बशारत है, इस एतबार से ये बड़ी खुशी की खबर है, इस एतबार से ये बड़ी खुशी का ऐलान है। और ये इस एतबार से मसीह की पैदाइश बड़ी खुशी की बशारत है, जो ना सिर्फ उन चरवाहों के लिए बल्कि कुल आलम के लिए। और बाइबल ये बयान करती है, आइए जरा गौर करें, लूका की इंजील दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत, यूं लिखा है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। अब बड़ी खुशी की बशारत क्यों है? इसलिए मुनज्जी पैदा हुआ। मुनज्जी कहते हैं निजात देने वाले को। अब निजात देने वाला पैदा हुआ है, और निजात देने वाला पैदा हुआ है, तो दाऊद के शहर में एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद, जिसकी यसाया पेशन गोई करता है। आइए जरा यसाया 9वां बाब उसकी 6ठी आयत को देखें। कलाम मुकद्दस में यसाया नबी का सहीफा उसका 6ठा बाब 9वां बाब उसकी 6ठी आयत। ये लिखा है, यसाया 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाई कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का
शहजादा होगा। हालेलुया। बाइबल ये बयान करती है कि वो खुशी की बशारत जो फरिश्ता ने चरवाहों को दी कि तुम्हारे लिए आज दाऊद के शहर में मुनज्जी पैदा हुआ है, और वो मुनज्जी जिसकी यशाया यूं बयान करता है कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, बेटा बख्शा गया। वो मुनज्जी हमें बख्शा गया ताकि वो दुनिया को निजात दे सके। वो मुनज्जी पैदा हुआ ताकि दुनिया को निजात बख्श सके। यशाया इसकी यूं वजाहत करता है कि एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और वो बेटा मुनज्जी है, वो बेटा निजात दहिंदा है, वो बेटा निजात बख्शता है, जिसके वसीला से, जिसकी बदौलत निजात है, और वो है यीशु मसीह। हालेलुया। तो ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बशारत है, क्योंकि मसीह यीशु पैदा हुआ, यीशु मसीह पैदा हुआ, यानी मुनज्जी पैदा हुआ। वो पैदा हुआ ताकि निजात बख्शे, वो पैदा हुआ ताकि हमें निजात दे सके, वो पैदा ही बतौर मुनज्जी हुआ ताकि हमें गुनाहों से निजात बख्शे, ताकि हमें मौरूसी गुनाह से खलासी और छुटकारा बख्शे। और बाइबल ये बयान करती है, वापस आए मेरे साथ देखें, लूका की इंजील दूसरा बाब उसकी बात में आए, लूका की इंजील उसका दूसरा बाब 12 आए। यूं मरकूम है, और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुमने एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और छन्नी में पड़ा हुआ पाओगे। अब गौर करें, बच्चे को, जिनके पास कलामे मुकद्दस है, गौर करें, और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुमने बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ, इस लफ्ज पर गौर करें ना। मैंने बेशुमार ऐसे मसाकीन भी देखे, गरीब से गरीब तर भी देखे, ऐसे भी देखे हैं जो पैदा होते ही यतीम भी, लेकिन आज तक कोई ऐसा नहीं देखा जो पैदा हुआ हो और डायरेक्ट शरनी में या अस्तबल में या पंजाबी में खुरली में डाल दिया जाए। आज तक मैंने नहीं देखा किसी को, कितना भी गरीब हो, एक गरीब की भी उमंग होती है नहीं होती? है? होती है, यकीनन होती है। और चाहे वो कितना ही गरीब हो, कितना ही मस्कीन हो, गुर्बत की, अफलास की कितनी भी इंतहा हो, लेकिन नौमौलूद को, नुज़ात को कभी भी इस एतबार से नहीं रखा जाता, क्योंकि ये शाऊर जरूर होता है कि ये बच्चा है
تو جانور اور جانور کے بالکل پاس اور منہ کے پاس، تو اس کا مطلب کہ وہ جرمز انٹریکٹ کریں گے، انہیل ہوں گے، انہیں یہ شوق ضرور ہوتا ہے، وہ بھی اس کے لیے چاہے جیسا بھی ہو اسے ایک اچھی ڈگنیفائڈ وے سے اسے پیش کریں گے۔ لیکن میں اس بات کو بڑی باریک بینی سے غور کر رہا تھا، نشان کیا ہے؟ تم ایک بچہ کو صرف کپڑے میں لپٹا، کپڑے میں لپٹا اور دو باتیں، ایک کپڑے میں لپٹا اور دوسرا چرنی میں پڑا۔ اب اگر غور کریں مسیح کی خصوصیت کو تو آئیے میں آپ کو کہواؤں، پہلی بات، اس کے لیے سرائے میں بھی جگہ نہ تھی، نہ کپڑا تھا، اور کپڑے نہیں تھے۔ اب غور کریں کہ وہ کپڑے میں لپٹا ہوا، پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں بلکہ ریپ کیا ہوا ہے۔ اب جھولا نہیں ہے، بچہ ہوتا ہے اسے بڑا ہائی پروٹوکول دیا جاتا ہے، کوئی بھی کیوں نہ ہو، اسے جھولا دیا جاتا ہے تاکہ وہ جھولے میں رہے، جھولتا رہے۔ جھولا نہیں ہے، چرنی ہے۔ اب ان ساری باتوں کو یکجا کر لیں، یہ ایک طرف، اور اب خدا کی خدائی میں اب آپ کو گنوانا شروع کرتا ہوں۔ بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ دنیا میں سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی، کوئی ایک بھی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کے بغیر، اس کی مرضی کے بغیر، اس کی رضا کے بغیر اس دنیا میں قیام پذیر ہوئی ہے۔ اس کا مطلب ہم لڑتے ہیں 80 گز پر، ہم لڑتے ہیں 100 گز پر، ہم لڑتے ہیں 500 گز پر، ہم لڑتے ہیں لڑ لڑ کے مر جاتے ہیں 1000 گز پر۔ بھائی بھائی کا نہیں ہوتا آج جگہ پر۔ خدا کی خدائی دیکھیں، اور خدا کی خدائی کیا ہے؟ آسمان بھی اس کا ہے، زمین بھی اس کی ہے، زمین میں بسنے والی ہر ایک انمول سے انمول چیز اس کی ہے۔ ہم اور ہماری ساری زندگی ایک گھر کے چکر میں نا لٹ جاتی ہے۔ آسمان اس کا، زمین اس کی، زمین میں بسنے رہنے اور ہر ایک مخلوقات اس کی، سب کچھ اس کا ہے۔ زمین کو پیدا کرنے والا وہ ہے، آسمان کو بنانے والا وہ ہے، آسمان کو تعینات کرنے والا وہ ہے، زمین میں اگانے والا وہ ہے، سب کچھ تو وہ کرنے والا ہے۔ لیکن کیا ہی عظمت ہے اس میرے منجی عالم یسوع مسیح کی کہ وہ پیدا ہوا تو کپڑے میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا۔ یہ ہے مسیح کی عظمت۔ نہ اس کے لیے سرائے میں جگہ ہے، کہنے کو زمین بھی اس کی ہے، آسمان بھی اس کا ہے، اور زمین پوری دنیا اور کائنات اس کی ہے۔ مالک وہ ہے، خالق وہ ہے۔ لیکن آج ہی میں بشپ صاحب سے بات کر رہا تھا، اور کچھ ایسی ایک بات پر وہ کہتے ہیں کہ ایسی بات ہے کہ سب کچھ اس کا ہے،
لیکن عجیب بات یہ ہے کہ اس کے لیے سرائے میں بھی جگہ نہیں ہے. مالک کہنے کو سب کچھ وہ ہے، آنر ہے وہ ہر ایک چیز کا، ایون تک کہ ہماری زندگیوں کا بھی وہ آنر ہے، مالک ہے وہ، لیکن کہنے کو اور نظر آنے کو اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. یہاں تک کہ سرائے میں بھی جگہ نہیں ہے، یہاں تک کہ اس کے پاس جھولا بھی نہیں ہے، یہاں تک کہ اس کے پاس پہننے کو کپڑے بھی نہیں ہے. لیکن مسیح کی عظمت دیکھیں کہ وہ پیدا ہوا تاکہ ہمیں برتر نہ اپنے آپ کو دکھا سکے بلکہ منجی نجات دے سکے. اور کلام مقدس اسی لیے تو بائبل یہ بیان کرتی ہے. آئیں ذرا غور کریں کلام مقدس میں، لوکا کی انجیل دوسرے باب اس کی 13ویں آیت. یوں مقوم ہے، اور یکایک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ہوئی ظاہر ہوئی، آدم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے سنا. جب فرشتے ان کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت الحم تک چلیں. اور یہ بات جو ہوئی ہے اور جس کی خدا نے ہم کو خبر دی ہے دیکھیں. اب خاص بات، فرشتہ نے، اور نہ صرف فرشتہ بلکہ آسمانی لشکر کی گروہ خدا کی حمد کرتی ہوئی ظاہر. اب مسیح کی پیدائش پر زمین اور آسمان میں خوشی، مسیح کی پیدائش پر زمین اور آسمان خوشی سے جھوم رہا ہے، کیونکہ مالک زمین پر تجسم اختیار کر چکا ہے. خالق اس دنیا میں آ چکا ہے. اور بائبل یہ بیان کرتی ہے آسمانی مخلوقات بھی مسیح کی پیدائش سے خوش ہے. آج المیہ کیا ہوتا ہے؟ مسیح کی پیدائش ہوتی ہے، آسمانی مخلوقات خدا کی حمد کرتی ہیں. لیکن زمینی مخلوق، جو مخلوق جسے خدا نے اشرف المخلوقات قرار دیا ہے، وہ خدا کی حمد کرنے سے قاصر ہوتی ہے. اور میں یہ سوچتا ہوں 2 مہینے پہلے نا کرسمس کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، لینا دینا بنانا. اور کچھ تو ایسے بیٹھے ہوئے جن کے چہرے افسردہ ہوئے ہیں، جن کے سوٹ ہی نہیں بنے ہوئے. کوششیں بڑی کی ہیں لیکن پھر بھی نہیں بنے. اب غور کریں، ہم بڑی تیاریاں کرتے ہیں، گھر دھو رہے ہیں، صاف کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، نہیں بھی تو پینٹ کر رہے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں. لیکن ہم اگر آسمانی لشکر کے گروہ کی طرح یکجا ہو کر ایک کلیسیا میں شامل ہو کر اس کی حمد کریں تو یہ اس سے بھی عمدہ بات ہے. ایکلیسیا جس کا یونانی میں ترجمہ ہے لوگوں کی جماعت، لوگوں کا گروہ. اگر آسمانی مخلوق اور مخلوقات اگر خداوند یسوع مسیح کے پیدا ہونے پر خوشی سے حمد کر سکتی ہے تو خدا نے تو ہمیں مخلوقات میں اشرف المخلوقات قرار دیا ہے، تو ہم بھی خدا کی حمد کر سکتے ہیں. ہم بزی تو رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں چلو تیاریاں کر لیں، سوٹ بنا لیں، یہ کر لیں، فلاں کر لیں، بہت کچھ کر لیں. ٹائم آئے گا
تھک جائیں گے، جائیں گے نہیں، کہیں گے چلو رات نہیں، سردی بہت ہے، حالات بڑے خراب ہیں، چلو صبح چلے جائیں گے۔ صبح جب ہوتی ہے، صبح جاگ ہی نہیں آتی، ٹائم ہی گزر جاتا ہے، کہتے ہیں اوہ چلو خیر نئے سال پر چلے جائیں۔ اور کچھ جو بڑے عاقل ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی حالات بڑے خراب ہیں، گھر میں بیٹھ کے ٹی وی آن کر لو، میڈیا بہت ہے آج کل، میڈیا چینلز بہت ہے، وہ آن کرو، وہ دیکھو، ادھر کی ادھر کی بات ایک ہی ہے، وہاں کی یہاں کی بات ایک ہی ہے۔ لیکن میں یوں بیان کرنا چاہتا ہوں، ہر ایک چیز کی ایک سینکٹٹی ہے، اور کیا ہی عظیم بات ہے کہ ہم اس لشکر کے گروہ کی طرح اس کے پیدا ہونے کی خوشیوں میں شریک ہو کر ایک جگہ جمع ہو، اور جگہ جہاں پر وہ موجود ہو۔ چرواہوں نے کیا کیا؟ آئے غور کریں 15ویں آیت۔ جب فرشتہ ان کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت لحم تک چلیں اور یہ بات جو ہوئی ہے اور جس کی خدا نے ہم کو خبر دی ہے دیکھیں۔ اب خاص بات، فرشتہ نے ان چرواہوں کو بڑی خوشی کی بشارت دی ہے، خوشی کی بشارت دی ہے۔ انہوں نے بشارت کو کیا کیا ہے؟ سنا ہے۔ انہوں نے کہا سن لیا، اچھا یسوع مسیح پیدا ہوا، چلو شکریہ، کسی نے تو ہم کو پوچھا، کسی نے تو ہمیں بتایا، چلو اس قابل تو ہوئے کہ کسی نے ہمیں یہ ضرور بتا دی کہ منجی پیدا ہو چکا ہے، پتہ نہیں گھر والوں نے بتانا تھا یا نہیں، چلو اچھی بات ہے، شکر ہے اب کچھ ہو جائے گا۔ لیکن ان کا رد عمل کیا تھا؟ انہوں نے سنا، اور وہ یہ بھی جواز دے سکتے تھے بھیڑ بکریاں ہیں کہاں پر اب جائیں گے، اور رات کا وقت ہے، لیکن بائبل یہ بیان کرتی ہے انہوں نے اس بات کی ذرا بھی پرواہ نہ کی، اس بات کو ذرا بھی مد نظر نہ رکھا کہ کیا ہوگا، کیا وہاں پر ماجرا ہوگا، بلکہ انہوں نے اس بات کو سن کر یہ سمجھا، یہ جانا کہ ہمیں بھی جانے کی ضرورت ہے۔ اور بائبل یہ بیان کرتی ہے، آئیے ذرا غور کریں، دیکھیں میرے ساتھ کلام مقدس میں 16ویں آیت۔ بس انہوں نے جلدی سے جا کر مریم اور یوسف کو دیکھا اور اس بچہ کو چرنی میں پایا۔ اب خاص بات، اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے جلدی سے جا کر اس پورے منظر کو دیکھا کہ منجی پیدا ہوا ہے، تو منجی کہیں دیر نہ ہو جائے، جلدی سے دیکھا، اور جلدی سے دیکھ کر آئیں ذرا دیکھیں کلام مقدس میں 7ویں آیت۔ اور انہیں دیکھ کر وہ بات جو اس لڑکے کے حق میں ان سے کہی گئی تھی مشہور کی۔ اب مشہور کس نے کیا؟ کس نے کیا؟ فرشتہ نے؟ فرشتہ نے صرف ان چرواہوں کو بتایا اور کسی اعلیٰ مکتبہ فکر کے لوگوں کو نہیں بتایا، صرف انہیں بتایا۔ لیکن انہوں نے ہر ایک بندے کو بتایا، ہر ایک فرد بشر کو بتایا، ہر ایک خاص و عام کو بتایا۔ اور کیا بتایا؟ آج داؤد کے شہر میں ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح۔ میں چاہوں گا کہ ہم سب بھی مل کر کہیں
آج ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزوں، وہ منجی پیدا ہوا، اس بات کو انہوں نے اور مزید مشہور کیا۔ آج ہمارا بھی ایک کام ہے، آج ہمیں بھی ایک ٹارگٹ اسائن دیا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم اس بشارت کو، جو بڑی بشارت ہے، ہر خاص و عام تک پہنچائیں، ہر خاص و عام تک بتائیں، اسے بتائیں کہ منجی پیدا ہوا ہے، اور منجی پیدا ہوا ہے اسے بھی لے کر آئیں۔ تب وہ بڑی خوشی کی خبر، تب وہ بڑی خوشی کی بشارت ہماری زندگیوں میں گہرے اثرات کو قائم کرتی جائے گی، اور یقیناً پھر کرسمس ہماری زندگیوں میں ایک بابرکت کرسمس ہوگا۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اپنے سر کو جھکائیں۔ آج خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ اس بڑی خوشی کی بشارت کو چرواہوں کی طرح لے اپنے لیے، کہ یہ خوشی کی بشارت ہے اور انہوں نے اپنا کام کیا، اور وہ کام یہ کیا کہ لوگوں تک بتایا، لوگوں تک مشہور کیا، واضح کیا۔ اور جب انہوں نے ایسا کیا تو بائبل یہ بیان کرتی ہے 20ویں آیت، چرواہے جیسا ان سے کہا گیا تھا ویسا ہی سب کچھ سن کر اور دیکھ کر خدا کی تمجید اور ہم کرتے ہوئے لوٹ گئے۔ وہ بھی آسمانی لشکر کے گروہ کی طرح، انہی کی طرح خدا کی ہم کرتے ہوئے لوٹے۔ آج خدا تقاضا کرتا ہے، کرسمس مسیح کا پیدا ہونا آپ کے لیے ہم اور تمجید کا باعث ہو، اور جب آپ یہاں سے رخصت ہو تو حمد اور تمجید کرتے ہوئے لوٹیں، دوسروں تک اس بات کو عام کریں، بڑی بشارت کو، خوشی کی بشارت کو عام کر کے ہر ایک فرد، ہر ایک شخص تک پہنچائیں، اور اسے بھی دعوت دیں تاکہ وہ بھی آ کر دیکھے جس طرح چرواہوں نے دیکھا۔ اور یقیناً جب مسیح کو دیکھ لیتے ہیں، مسیح کا دیدار خاص کر لیتے ہیں، تو مسیح ان کی زندگیوں میں اپنی خوشی کو قائم کر دیتا ہے۔ وہ حمد اور تمجید کرتے ہوئے لوٹ گئے۔ آئیے آنکھوں کو بند کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بڑی خوشی کی بشارت کو، مسیح کی پیدائش بڑی خوشی کی بشارت ہے، اسے مشہور کریں، تو آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہوں گا۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کر لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مسیح کی پیدائش جو آپ کے لیے بڑی خوشی کی بشارت ہے، اب وہ دوسروں کے لیے بھی بڑی خوشی کی بشارت ہو، اس عزم کے ساتھ آپ کھڑے ہو کہ خداوند اب یہ میرے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی بڑی خوشی کی بشارت ہو، تاکہ وہ مسیح کو دیکھیں اور مسیح ان میں